स्केरी सीरीज़ के प्यारे नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और जहां होंगे खुश होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को हमेशा ऐसे ही खुश रखे। तो बढ़ते हैं आज की अपनी स्टोरीज़ की तरफ। तो जल्दी से अपने अपने हेडफोन्स लगा लीजिए और कमरे की लाइट्स ऑफ कर लीजिए। आज की स्टोरी हमारे साथ शेयर की है मिस रुखसार ने। तो आइए चलकर उनकी स्टोरी उनसे ही सुनते हैं। वो कहती हैं कि ये वाक़या मेरे वालिद साहब की दोस्त की फैमिली के साथ पेश आया था। आज से तकरीबन काफ़ी साल पहले की बात है, जब कराची का एक मशहूर एरिया गुलशन मेमार, वहाँ पर आबादी ना होने के बराबर थी, यानी बहुत कम घर थे, लेकिन लोग अभी वहाँ शिफ्ट होना शुरू हुए थे तो घर बहुत कम थे। एक घर के बाद काफ़ी फासले के बाद दूसरा घर गुलशन मेमार, जो कि बहुत ही सुनसान था। वहाँ पर जब बाकायदा मेरे वालिद साहब की दोस्त की फैमिली शिफ्ट हुई, जो कि बहुत छोटी सी थी, एक बेटा था और एक बेटी थी। शिफ्ट होने के बाद उनके अपने रिश्तेदार उनके घर में आए, खाला, फुफ्फो, खालू, जिस तरह तमाम रिश्तेदार आपस में जमा होते हैं, उसी तरह वहाँ पर भी छोटे बच्चे जमा हुए हैं। तो आपस में बाहर खेलने लगे और इस तरह वो साइकिल चलाते घर के फासले पर ही रोड पर चले गए, जो एक राउंड अबाउट की तरह था। वहाँ पर दूसरे रोड जो हैं उससे कनेक्ट होते हैं। उसी जगह पर तमाम छोटे बच्चे जमा हो गए। तो उनका जो बेटा था, जिसकी उम्र तकरीबन 13 साल थी, वो वहाँ पे गया। जब उसने वहाँ देखा तो वहाँ पर एक जानवर की सिरी थी, तो वो वहाँ राउंड लगाने लगा चारों तरफ उस सिरी के। और उसके बाद वो सिरी उसने उठा ली और उसमें से ब्लीडिंग भी हो रही थी, गोया किसी ने अभी अभी फेंकी हो। अक्सर बकरीद में इस तरह आपने देखा होगा कि लोग फेंक देते हैं। इसके बाद वो सिरी को उठा के दूसरे बच्चों को डराने के लिए उसके पीछे भागने लगा। तो बच्चे शोर करने लगे और भागने लगे। इस तरह तमाम घर वाले भी आ गए। क्या हुआ, आखिर शोर क्यों हो रहा है? जब घर वालों ने, बड़ों ने देखा कि बच्चे के हाथ में सिरी है जानवर की, और वो भी ताज़ा है क्योंकि खून भी टपक रहा था, तो उन्होंने डांटा और कहा कि बेटा ऐसा नहीं करते, रोड से कोई भी ऐसी चीज़ नहीं उठाते, और फिर ये तो एक सिरी है, इसे उठाना नहीं चाहिए था। बच्चे को प्यार से भी समझाया और उसके बाद उस सिरी को कहीं पर रख दिया। उन्होंने दूर जाके घर के बिल्कुल नॉर्मल रूटीन की तरह जब आहिस्ता आहिस्ता सब चले गए और बच्चा जब अपने कमरे में सोया हुआ था, उसकी वालदा मोहतरमा वहाँ से गुजरी तो उन्हें किसी बड़े आदमी, किसी मेच्योर इंसान के खराटों की आवाज़ आई, जैसे कोई 40-50 साल का आदमी हो खराटे ले रहा हो। तो उनकी वालदा काफ़ी हैरान हुई और फ़ौरन कमरे में दाखिल हुई तो देखा कि बच्चे के मुंह से झाग आ रही थी, जिस पर उनकी वालदा मोहतरमा इतनी डर गई, घबरा गई थी, अपने शौहर को आवाज़ें लगाने लगी कि आएँ देखें हुमैर को क्या हुआ है। वालिद साहब भागते हुए आए और देखा तो सोचा कि शायद मिर्गी का दौरा हो। हॉस्पिटल लेके भागे। हॉस्पिटल में जब चेकअप हुआ तो पता चला कि ऐसा कुछ नहीं था। डॉक्टर ने कहा कि कोई मिर्गी का दौरा नहीं है, हो सकता है बच्चे को इस तरह हो गया हो, बाज़ औक़ात खाने पीने से भी हो जाता है। और बच्चा भी नॉर्मल हो गया और घर आ गया। उसने कहा कि मुझे नींद आ रही है, तो वालदा मोहतरमा ने उसे सुला दिया। और सुबह जब उसकी वालदा उसे उठाने के लिए गई थी तो अचानक उसने अपनी वालदा का हाथ पकड़ लिया और बहुत ताकत के साथ मोड़ लिया, जिससे कोई 4-5 मर्दों की ताकत हो। वालदा को तकलीफ़ हुई तो वो चिल्लाने लगी। तमाम घर वाले वहाँ पर आ गए भागते हुए और वालिद साहब उसे छुड़ाते रहे, लेकिन गोया उसमें बहुत ताकत आ गई हो। वो छोड़ नहीं रहा था और अजीब आवाज़ में हंसते जा रहा था, और वो एक अजीब सी अनजान ज़ुबान में बातें करके अपने वालिद साहब को और अपनी वालदा को गालियां देने लगा। तमाम घर वाले काफ़ी डरे हुए थे और अब उनकी समझ में आया कि ये मामला तो रूहानी है, यानी ये कोई जिन्नाती मसला है, आसेब का मसला है। और फौरी तौर पर करीबी मस्जिद के इमाम को बुलाया गया। इमाम साहब जब आए तो ये काफ़ी एग्रेसिव नेचर का हो रहा था, किसी को भी उसकी बातें समझ नहीं आ रही थी और हंसते जा रहा था। और इतनी ताकत कि अपनी छोटी बहन को जब ये मारता तो उसका भी खून निकाल देता, यानी ब्लीडिंग हो जाती।
مارنے لگ جاتا اور تمام گھر میں اس نے ہنگامہ برپا کیا ہوا تھا، کیونکہ اس وقت یہ اپنے ہوش میں نہیں تھا۔ جو بھی اثرات اس پر مسلط تھے وہی اس سے یہ کروا رہے تھے۔ امام صاحب جب آئے تو انہوں نے دم درود کرنا شروع کیا۔ یہ کافی اگریسو ہوا تھا۔ امام صاحب نے جب پڑھائی کی اور یہ نارمل ہوا، بچوں کی جس طرح پرسنالٹی ہوتی ہے اس طرح نہیں تھی۔ تمام گھر والے واضح محسوس کر رہے تھے کہ اب بھی یہ نارمل نہیں ہے، اس میں یہ تبدیلی آ چکی تھی کہ جیسے اذان ہوتی تو یہ چڑھنے لگ جاتا، غصہ کرنے لگ جاتا اور عجیب زبان میں کچھ بولتا رہتا اور گھر پر تشدد کی کوشش کرتا۔ امام صاحب نے استخارہ وغیرہ بھی کیا اور جو بھی پڑھائی وغیرہ تھی وہ بھی کرتا رہا۔ اس کے بعد اس نے بھی کسی اور صاحب علم شخص کو بلایا، اور ایک دن ایک دوسرا مولوی آیا۔ جب یہ ان کے گھر میں تشریف لائے تو یہ غصہ ہو گیا، گالیاں دینے لگا اور اس کے بعد عجیب زبان میں باتیں کرنے لگا۔ تو سب حیران ہو گئے کہ یہ کون سی زبان ہے۔ تو اس کے بعد اس مولوی نے کہا کہ یہ گجراتی زبان ہے۔ ان کے خاندان میں کوئی دور دور تک گجراتی نہیں تھا، یہ ایک اردو سپیکنگ فیملی تھی۔ تمام گھر والے کافی پریشان ہوئے، ٹینشن میں آ گئے کہ اب کیا چاہیے۔ اس صاحب علم شخص نے اس جن سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی، جس طرح حاضری ہوتی ہے اس طرح پڑھائی کر کے اس نے اس جن سے کلام کیا۔ دوران گفتگو یہ سمجھ گئے کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ اس نے پوری بات جن سے پوچھ لی اور اس نے کہا کہ میں نہیں چاہوں گا کہ جیسے بھی جنات جب کسی مقصد کے لیے بھیجے گئے ہوں تو اس مقصد کو اگر ادھورا کر دیا جائے تو وہ پھر چھوڑتے نہیں ہیں، کسی کی جان لے لیتے ہیں یا کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اب اس دوران اس بچے کو تو ہوش نہیں رہتا تھا کہ اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، پر تمام گھر والوں کو پتہ تھا کہ اگر اس کا علاج نہ کیا گیا تو اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کسی کی جان لے لے گا اور بچے کو خود بھی نقصان ہوگا۔ وہ عفریت جن تھا جو انتہائی طاقتور جناتوں میں سے ایک قبیلہ ہے۔ اس صاحب علم شخص نے اس کے پیرنٹس کو بتایا کہ دراصل آپ کے بچے کے ساتھ واقعہ ہوا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جن جو آپ کے بیٹے پر مسلط ہے یہ کسی اور پر مسلط تھا۔ اس کے بعد انہوں نے کسی کالے جادوگر یا عامل سے یہ علاج کروایا، اور پھر اس عامل نے کیا کیا کہ یہ جن کو نکال نہیں پایا تو اس نے کیا کیا کہ اس کا رخ موڑ دیا، یعنی ایک بکرے کے سرے سے وہ عمل بنایا اس نے، اس کی ہڈیوں سے اور اس کے جسم کے تازہ خون سے۔ جس طرح اس کی تازہ گردن لی، اس پر تمام اثرات کو مسلط کر کے کسی جگہ پر پھینک دیا، سنسان ویران جگہ پر، تاکہ جو بھی اسے پھیلانگ کر جائے یا جو بھی اسے چھوئے اسے اٹھا لے تو تمام اثرات اس بچے سے یا بچی سے نکل کر جو آسیب زدہ تھا وہ اس شخص پر مسلط ہو جائے گا جو اسے اٹھائے گا۔ آپ نے اکثر و بیشتر دیکھا ہوگا قبرستانوں میں یا ویران مقامات پر کالی دال کی تھیلیاں یا گوشت کی تھیلیاں آپ کو ملتی ہیں جو بالکل صحیح حالت میں ہوتی ہیں لیکن پھر بھی پھینکی ہوئی ہوتی ہیں، تو آپ اس کے اوپر سے کبھی بھی پھلانگ کے مت جائیے گا۔ یہی اس بچے کے ساتھ ہوا۔ جیسے اس نے اس سری کو اٹھایا تو تمام اثرات اس میں منتقل ہوئے اور وہ جو پہلے آسیب زدہ تھا وہ شفا یاب ہو گیا۔ اس کے اوپر یہ جو بخیل جن عفریت تھا وہ اس بچے کے اوپر مسلط ہو گیا۔ اس طرح اس کا علاج ہوتا رہا، جو کہ 2 مہینے تک اس کا علاج چلتا رہا اور اس بچے کی کوئی میموری نہیں۔ 2 مہینے کے اندر جو جو اس کے ساتھ واقعات پیش آئے، جو جو حادثات ہوئے، اس بچے کو کچھ بھی یاد نہیں تھا، اور تقریباً علاج کے دوران 1 ہفتے تک یہ مکمل سوتا رہا۔ اس کی حالت ایسی ہو چکی تھی۔ اب اس دوران ان کے والدین پر جو گزر رہی تھی یہ سب وہی سمجھ سکتے ہیں جو صاحب اولاد ہیں۔ خاص کر اپنے بچوں کو تکلیف میں کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ اپنے بچوں پر نظر رکھیں۔ مس رخسار کہتی ہیں کہ جب اس کے بعد ان کے گھر والوں نے دیکھا کہ بچے میں بہتری آ رہی ہے، وہ ماشاءاللہ ٹھیک ہوا، اور جب بچے کو ہوش آیا تو وہ مدرسے میں آیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس پر روز 1 بار قرآن پڑھایا جا رہا تھا۔ وہ صاحب علم شخص نے کہا کہ اسے مدرسے لے جانا پڑے گا اور وہیں پر اس پر روز میں 1 بار قرآن پڑھوں گا، کیونکہ جو جن اس پر مسلط ہے وہ عفریت بہت ہی طاقتور ہے، وہ ایسے نہیں جائے گا، ہمیں کچھ نہ کچھ ایسا کرنا پڑے گا۔ اور علاج شروع ہوا۔
بچے کی حالت تو خراب ہونے لگی تھی۔ علاج کے دوران تمام میموری گویا اس کی ریسیٹ ہو گئی ہو۔ بہرحال اس کے بعد جب بچہ اپنے آپے میں آیا، ہوش میں آیا، تو مدرسے میں آیا اور پھر اسے گھر میں شفٹ کر دیا گیا۔ اس صاحب علم شخص نے کہا کہ آپ لوگ بہتر یہ ہے کہ اس گھر کو چھوڑ دیں، ہو سکتا ہے کہ غلطی سے وہ جن دوبارہ اس کی طرف آ جائے، کیونکہ اب وہ اسی گھر کی طرف ہی ہے، اس کے پیچھے وہ اسی گھر کی طرف سے ہی لگا ہو سکتا ہے کہ اس کے اثرات گھر پر بھی ہوں۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس گھر کو بھی چھوڑ دیں۔ اور وہ بیچارے شفٹنگ کرتے رہے، اور شفٹنگ کرنا کوئی عام سی بات نہیں ہے دوستو، یہ بہت مشکل کام ہے، بہت پیسے بھی خرچ کرنے پڑتے ہیں۔ تو ایک چھوٹی سی غلطی انسان کو کتنی بڑی مشکل میں ڈال دیتی ہے۔ تو یہ تھی وہ کہانی جو مس رخسار نے کراچی سے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ تو امید ہے کہ آپ تمام سننے والوں کو یہ کہانی بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے تو آپ ہمیں انسٹاگرام کے تھرو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں کسی اور نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔